सलाम बहुजूर सरवर कौनैन ताजदार दो आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बाद हज़रात गिरामी, मैं आप हज़रात के सामने कुरान मजीद फुरकान हमीद जैसी पाक लारे पे एक किताब विचों सूरह तहरीम दी आयत नंबर 8 आप हज़रात के सामने तिलावत करन की शर्फ सआदत हासिल की है। बारगाह लम्बी अज़ल विच दुआ है कि अल्लाह जल्ल शानुहु माशरे सदर नाल हक सच बयान करन दी तौफीक अता फरमाए। आप हज़रात नो हक सच सुन के मुस्ते अमल पेरा होने की तौफीक अता फरमाए। हज़रात गिरामी, मैं जो आय करीमा आप हज़रात के सामने पढ़ी उस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खास खिताब फरमाया ईमान आलिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जदों कोई खास हुक्म फरमाना होवे ना ते उथे फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपना अंदाज़े तखातुब अंदाज़े तकल्लुम भी खास फरमा के गल खास लोकां दी होवे ते अंदाज भी खास होवे ना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अंदाज केड़ा इख्तियार फरमाया, फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू। ईमान आले दी जिहड़ी सब तो खास शान अल्लाह भी पसंद है वो है उदा साहिब ईमान होना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने की इरशाद फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान आलियो। आम लोकां दी गल होवे तां अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा दे या अय्युहन्नास, ए लोगो, लेकिन गल खास ही ते खास लोकां ही मेरे रब ने मुखातिब फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू। जी मौला फरमाया तूबू इल्लल्लाह। अल्फाज बड़े खास ने, तूबू इल्लल्लाह, अल्लाह के हुजूर ऐसी तौबा करो कि तौबतन नसूहा, ऐसी तौबा करो कि तुहाडे वास्ते आइंदा नसीहत हो जाए। हज़रात गिरामी, इंसान है, खता दा पुतला है, गुनाह करना है, लफ्ज़िशां इहदे कोलों सरजद हो जानियां, लेकिन फिर अल्लाह ने गुनाह ते माफी भी रखी है। उस माफी वास्ते नदामत और तौबा शर्त है। नदामत दा एक कतरा आंसू कदे तुहाडी अख विचों निकल आया ते अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुहाडे गुनाह समंदर दी झग दे बराबर भी होए मेरा रब माफ फरमा दे। शर्त नदामत है, शर्मिंदगी है कि अपने मालिक का की मुंह विखासा। हज़रात गिरामी, जो तौबा असा करने रहने ही कोने अस्तगफार पढ़ना, चलो वो भी अच्छा है कि जदों करीम दे दरवाजे ते बार बार बंदा दस्तक देना रवे आखिर कदे तो दरवाजा खुलसी ना, वो भी ठीक है, उदी नफी ना पे करना। लेकिन नदामत उस तो भी बड़ी शय है जो अल्लाह खास लोका अता फरमाने कि गुनाह हो गया, फिर शर्मिंदगी हो गई कि मालिक का की मुंह विखासा, बस इसा ही तौबा। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया गुनाहां दी ऐसी नहूसत होनी है कि बंदा एक गुनाह करना है ते बंदे दे दिल ते स्याह धब्बा लग जाना है, एक स्याह दाग लगना है। हुजूर फरमाया बंदा तौबा कर गिने ता ओ धब्बा ओ दाग उथे ही जायल होवे ने, खत्म होवे ने, दिल वापस पाक साफ हो जाना है। इहदे अंदर रूहानियत और अल्लाह नूर दे चश्मे भर देना है। लेकिन अगर बंदा तौबा नहीं करना, गुनाह तो बाद गुनाह, यके बाद दीगरे गुनाहां नाल लिथड़ी हुई जिंदगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जदों बंदा विखाना है। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाया कदे बंदा तौबा न करे ते गुनाह भी कीती जाए, हुजूर फरमाया एक धब्बा लगना है, फिर दूसरा लगना है, फिर तीसरा लगना है, यहां तक के दिल बिल्कुल स्याह होवे ना। फिर इधर नुकसान की होना है, इधर नुकसान मेरे करीम आका ने फरमाया कि बंदा मोमिना इधर नुकसान ही होना है कि फिर उस दिल विच खैर दी तरफ रगबत बाकी नहीं रहनी। आजान सुन सी लेकिन नमाज वास्ते ना आसी, अल्लाह दा कुरान पढ़ सी लेकिन अमल न कर सी, वाजो नसीहत सुबह शाम सुन सी, इल्म भी हो सी कि ये सही है ये गलत है, लेकिन उदे बावजूद असर कोई ना हो सी।
حضرات گرامی اج ساڈے معاشرے دی حالت اے ہوئی پئی ہے، ضرورت ہے اس امر دی کہ اساں احساس ندامت پیدا کریے، پھر مالک دے حضور ہاتھ جوڑ کے اپنے گناہاں تے معافی منگیے تاکہ مولا ساڈا دل صاف فرما دے۔ اور جدو ساڈا دل صاف ہو گیا نا تے اس دے اندر اللہ نے روحانیت بھر دیتی تے حضرات گرامی پھر ایک سجدہ بھی ساڈی نجات واسطے کافی ہے۔ ایک سجدہ بھی پھر اسا دعاواں کرساں تے رب تعالی ساڈی دعاواں بھی منظور فرماسی۔ دیکھو نا 60 سال تو ایک دعا منگنے پہ ہونیاں، دعاواں قبول نہیں ہونی پیاں۔ کدے اسا غور کیتا ہے کہ وجہ کی ہے؟ کدرے نہ کدرے کوئی نہ کوئی کمی تباہ کی رہ گئی ہے۔ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے سہل جے طریقے دسے کہ کس طرح تساں گناہاں کولوں بچ سکنے ہو۔ حضرات گرامی اللہ رب العزت دا عذاب، اللہ دی گرفت بڑی شے ہے۔ میں گل صرف احساس ندامت تے پہ کرنا، شرمندگی تے پہ کرنا۔ کدے بندہ صرف اتنا ہی سوچ کے نے کہ رب تعالیٰ دیہڑے قیامت والے تمام مجمع دے سامنے بلا کے کدرے میرے اعمال دا محاسبہ نہ چاہے دے، دس اے کیتا ہی تا کیوں کیتا ہی، اے نہیں کیتا ہی تا کیوں نہیں کیتا، اے ہونا ہے محاسبہ۔ حضرات گرامی گناہگار جدو کوئی گناہ کرنا ہے، چور کوئی چوری کرنا ہے نا تے او چھپ چھپا کے کرنا ہے، پھر اس گناہ وا چھپانے دی کوشش کرنا ہے کہ کدرے لوکاں دے سامنے یہ گناہ نہ آوے تے میری رسوائی دا باعث نہ بنے، میری ذلت دا باعث نہ بنے۔ معاشرے دے اندر جو میں بے روپیہ بنا ویا، اپنے آپ چھپایا گیا تاکہ میری اوئی جو صورت ہے جو میں بناوٹی رکھی ہوئی ہے اوئی لوکاں دے سامنے رہے، میری ذلت اور میری توہین دا باعث میرے گناہ نہ بنا۔ بندہ گناہ کرنا ہے پھر انہاں گناہ چھپانا ہے۔ کاش اتنی حفاظت اسا اپنی نیکیاں نہیں کرنا ہے۔ نیکی کریے تے اسا چھپائیے کہ لوگ کدرے زہد اور متقی نہ سمجھ بیٹھن اور اسا دے اندر او پھر ریاکاری والا جراثیم نہ پیدا ہو جائے، دکھاوے والی بیماری نہ پیدا ہو جائے کہ ماں خامخواہ لوگ بڑا متقی اور پرہیزگار سمجھ سن، یہ بھی ہے کہ بیماری ہے، اس کو لو بھی بچنا ہے۔ دو طرف حضرات گرامی جھاڑیاں ہیں خاردار رستہ ہے، ادھر بھی اور ادھر بھی درمیان وچوں گزرنا ہے، اسی چیز دا نام ہے تقوی۔ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ اے کعب، حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبل اسلام یہود دے بہت بڑے عالم ہیں، بہت علم ہے انہاں کول۔ تا ایک دن فاروق اعظم کول بیٹھے ہوئے نا تا آپ نے پوچھا بھئی اے کعب ذرا اے دس تقوی دی کی تعریف ہے، تقوی دی ڈیفینیشن کیا ہے؟ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اے مثال دیتی۔ آپ نے فرمایا امیر المؤمنین کدے تہاڈا گزر کسی خاردار رستے تو ہوئے؟ آپ فرمایا کئی دفعہ اتفاق ہوئے ہیں۔ فرمایا پھر اتھے آپ نے کی کیتا؟ امیر المؤمنین نے فرمایا میں اپنے کپڑے اپنے جسم اچھی طرح سمیٹ گیا یہاں تک کہ میں وہ رستہ پار کر گیا۔ فرمایا یہ چیز تا تقوی ہے، یہ چیز تا تقوی ہے کہ ادھر بھی گناہ ہیں ادھر بھی گناہ ہیں، معاشرہ گناہاں دی دلدل بنا گیا ہے۔ کدے اسا وچوں خیری سلامتی پار ہو جا، یہ انسان دے اندر تقوی پیدا کرنی ہے۔ تھوڑی بہت انسان کوشش خود کرے، رب تعالیٰ راواں آسان فرما دے، ایسے فرشتے بندے تے مقرر فرما دینے کہ بندہ جدو صراط مستقیم تو ہٹے نا تے او فرشتے انہاں دا اور کوئی کام نہیں، انہاں دی فقط یہ ڈپٹی ہے کہ او بندے دا رخ پھیر کے واپس سیدھا کر چھوڑ بھئی اے لاہور ہے ہی رستہ ہے۔ ہن بندے جانا لاہور ہوئے تے بے او پشاور والی گڈی تے رہے تا کیا کوئی اس عقل مند نہیں آکھن لگا بھئی عقل مندی کس گل نہیں؟ جانا اس لاہور ہے پہنچ او پشاور گئے تے کدے اپنی بدعمالیاں دی وجہ تو اساں او دے نور تو ہٹ کے جہنم وچ پہنچ گئے، او دی ناراضگی دا شکار ہو گئے۔ حضرات گرامی جہنم آخرت بڑی دور ہے۔ دیکھو آج ساڑی عبادتاں بے اثر ہیں، ہر مساجد وچ آؤ زاری ہو رہی ہے، گریہ و زاری نال دعاواں منگنے لوگ، لیکن رب تعالیٰ دی ایسی ناراضگی کہ بارشاں ہی نہیں ہو رہی۔ میرے ایک دوست اتھے حج صاحب
अक्सर वो एक जुमला आखने कि जदों मैं उन्हें आखा ना जी भाई बारिश नहीं हो रही जी दुआ फरमाओ वाने नो साजी दुआवां तो तुसा करने हो लेकिन असा दे आमाल एजेन कि बारिश तो छोड़ो इथे अग दी बारिश अंगारियां दी बारिश होनी चाहिए। तो वो जुमला जदों ये अदा करने ना तो मेरे ते बड़ा खौफ तारी होता है। हजरात गिरामी रब ताला कोलो असा बाजो का दुआवां में मंगने होने अपनी हाजतां दी तकमील वास्ते लेकिन वो दुआवां बेअसर होनियां कबूल नहीं होनियां। कदे भी असा नहीं सोचा कि भाई साडे अंदर कोई कमी हो सी उस कमी असा पूरा करिए। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को एक शख्स आया आराबी आया उसने आके एक सवाल किया या रसूलल्लाह अलैहि वसल्लम मैं बड़ा गुनाहगार हूं मैं बड़ा गुनाहगार है या रसूल अल्लाह पूछना ये आया कि क्या रब ताला मेरे गुनाह माफ फरमा दे सी। हुजूर ने फरमाया बड़ा गफूर रहीम बड़ी शाना वाला है उसकी शान करीमी बड़ी वसी है तू माफी मांग अल्लाह जरूर माफ फरमा सी। अल्लाह दा ऐलान तो इत्थे तक दा है कि तू गुनाह कर इतने गुनाह करके जमीनो आसमान दे दरमियानी खला अपने गुनाहां नाल पुर कर दे जे एक बार सिद्ध के दिल नाल माफी मंग से सारे गुनाह माफ कर सारे गुनाह तेरे माफ कर दे सा। लेकिन हजरात गिरामी असा ने ए कल तौबा कर गिनसा ए कल कर गिनसा कल कर गिनसा इस कल दे चक्कर विच असा आखिरी सांस तौबा दी मोहलत ही नहीं दे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तौबा दी मोहलत उस वक्त तक रखी जदों तक उस सूरज मगरिब विचों तुलू नहीं करना। जदों सूरज मगरिब विचों तुलू कराया तौबा दा दरवाजा बंद। हुण उस तो बाद कोई तौबा करे भी तो रब ताला कबूल कोई नहीं करनी। लेकिन हले भी मौका है इसा गनीमत जानो इसा गनीमत जानो और अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुजूर सजदा रेजी करके अपने गुनाहां दी माफी मांगो कि मालिक मैं इंसान होने दे नाते तेरी नाफरमानी कर बैठा तू मालिक होने दे नाते माफ फरमा। उस शख्स ने अर्ज की थी लजपाल गुनाहगार बड़ावा क्या उस मालिक करीम को लो माफी मंगा तो वो गुनाह माफ फरमासी। हुजूर फरमाया तू मंगता सही अल्लाह माफ जरूर फरमासी। अच्छा उसने अहद कीता लजपाल फिर आज तो बाद सच्ची तौबा है पूरी जिंदगी गुनाह कोई नहीं करना। अच्छा हुजूर दे हाथ पे बेद करके जदों पहुंचा ना दरवाजे तक ते फिर न जाने उसा क्या सोच आई वापस आया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने की इरशाद फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा तौबा भी अल्लाह दी तरफ ऐसी करो कि वो तौबा तुम्हारे वास्ते आइंदा नसीहत हो जाए। वो शख्स वापस पलटा अर्ज की थी लजपाल एक और मसला पूछना चाहना। फरमाया पूछ। उसने अर्ज की थी क्या जदों मैं कोई गुनाह करने आ मेरा रब मां वेखना भी है मेरे रब ने कदे मां गुनाह करने आ वेखा भी है। लजपाल ते करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप जलाल विच आ गए और आपने फरमाया ओ नादान की पे सवाल करना है मेरा रब ता वो है कि जो एक काली रात विच एक काले पहाड़ विच एक काले गार विच एक काले पत्थर दे थल्ले एक छोटी जी चूटी दे दिल विच की ख्याल पे गुजरना है। मेरा रब तो उस तो भी वाकिफ होना है मेरा रब तो उस तो भी वाकिफ है। फिर तेरे गुनाह उस किस तरह ना वेखे हो सक। बस उस आराबी ने जदों एक गल सुनी ना ते उदी एक चीख निकली और बेहोश होके गिर गया। सहाबा जदों करीब आए उसा हिलाया जुलाया कि वेखने की उदी रूह ही परवाज कर गई। तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा तौबा भी ऐसी करो ना कि आइंदा वास्ते नसीहत हो जाए। हजरात गिरामी ऐसा तौबा नहीं आने कि आज तौबा की थी अल्लाह नाल ऐद की थी मालिक माफ फरमा आइंदा गुनाह कोई नहीं करना ते कल फिर उसी गुनाह दे दलदल विच होवे। ऐसा तौबा नहीं आने। तौबा दी कबूलियत दी अलामत ये है कि गुनाह को फिर तुहाडा जी मुतनफिर हो जाए गुनाह दी रगबत तुहाडे दिल अंदर बाकी न रवे। ऐसा आखने सच्ची तौबा तौबतन नसूह जिसा आखने। और हजरात गिरामी जनाब ईसा अलैहि सलाम दा ज़माने अकदस होवे ते लोग आ गए जिस तरह मूसा अलैहि सलाम को गए सन इसी तरह हजरत ईसा अलैहि सलाम को आ गए। गल इस ते पे करना हुजूर फरमाया कि अगर कोई मुनाफिक बड़े से बड़ा गुनाह भी कर दे बड़े से बड़ा गुनाह भी कर दे वो मुनाफिक ये समझता है कि मक्खी थी नाक पर बैठी उड़ गई। लेकिन मोमिन की शान ये है
کہ اگر مکھی کے سر کے برابر بھی اس سے گناہ سرزد ہو جائے تو وہ سمجھتا ہے کوئی پہاڑ مجھ پر آن گرا ہے، پھر اسے تب تک سکون نہیں ملتا جب تک وہ سچی توبہ نہ کر لے۔ یہ مومن دی شان حضور نے دسی۔ اچھا ہن لوگ آئے عیسیٰ علیہ السلام کو، یا نبی اللہ بارش نہیں پی ہونی، ذرا دعا فرماؤ بارش ہو گئی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمایا آؤ چلیے پھر ایک کھلے میدان دی طرف، رب تعالیٰ دے حضور دعا کریے، نماز پڑھیے، توبہ کریے تے اللہ بارش بھی عطا فرما دے سی۔ حضرات گرامی اچھی جی بولو سبحان اللہ میں پیش کروں، تھوڑی اور کوشش کرو اللہ۔ حضرات گرامی حضرت عیسیٰ علیہ السلام لوگ اپنے حواریاں نو لے کے ایک کھلے میدان دی طرف چلے گئے، جہاں کے میدان میں جدو آپ نے اللہ رب العزت دے حضور کی ریاضاری کی تھی، اللہ کو لو بارش واسطے دعا منگنا شروع کی تھی، جواباً اللہ نے وہی نازل فرمائی، اے عیسیٰ میں تہاڈی دعا قبول کرن واسطے تیار ہاں، پر شرط اتنی ہے تہاڈے وچوں ہر وہ شخص اتھوں واپس چلا جائے جس نے زندگی وچ کدے بھی کوئی گناہ کیتا ہوئے گا، وہی شخص اتنے باقی رہے جدا کوئی گناہ نہ ہوئے۔ حضرت زیوکار حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جویں مجمع وچ یہ اعلان کیتا، میرا رب اس طرح پیا فرمانا ہے تساں وچوں جیڑا کوئی بھی گناہگار ہے وہ اتھوں مجمع چ اٹھ کے چلا جائے، کیونکہ رب تعالیٰ اودی وجہ تو ساڈی دعاواں بھی قبول کوئی نہیں کرنیاں۔ حضرت زیوکار جیسے ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہ اعلان فرمایا کہ تمام گناہگار جو گناہ دے عادی ہو، گناہ کرن دے عادی ہو، او اتھوں اٹھ کے چلے جاؤ۔ حضرت زیوکار جناب عیسیٰ روح اللہ دا یہ اعلان سن کے تمام مجمع دے جتنی بھی حاضرین سن وہ سارے اٹھ کے اپنے اپنے گھراں نوں ٹر گئے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دیکھ کے بڑے پریشان ہوئے، یا باری تعالیٰ ای کی ماجرا ہے، سارے ہی اٹھ کے گھر چلے گئے، بارش دی دعا واسطے حاضر ہوئے سیاں، لیکن یا باری تعالیٰ بندہ ہی کوئی نہیں باقی بچا، صرف ایک بندہ باقی رہ گیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ادھے کولو پوچھا، بھئی سارے گناہگار سن، سارے گناہاں دے عادی سن، سارے اٹھ کے اپنے اپنے گھر نوں چلے گئے، تیرے کولو اج تک کوئی گناہ نہیں ہویا کہ تو اتھے ہی بیٹھا میں۔ اس نے عرض کی تھی لجپال گناہگار تا میں بھی ہاں، گناہ میرے کولو بھی ہویا سی، لیکن میں نے ایسی توبہ کی تھی جو میرے رب نو پسند آ گئی۔ میں نے توبہ بھی پھر ایسی کی تھی جو میرے رب نو پسند آ گئی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ماجرا کی ہے دس۔ اس عرض کی تھی لجپال ایک دفعہ نماز پہ پڑھنے ہیں، حالت نماز وچ ایک عورت سامنے گزری، ایک عورت سامنے گزری، میں اللہ دی عبادت وچ مصروف ہوں، گل ضائع کرن والی نہیں، اچھی جی بولو سبحان اللہ۔ میں عرض کی تھی نا کہ مومن کو چھوٹے تو چھوٹا گناہ بھی ہو جائے وہ کی سمجھنا ہے میرے تے کوئی پہاڑ آن کے رہے۔ لجپال نماز پہ پڑھا، اللہ دی عبادت پہ کرا تے ایک عورت میرے سامنے گزری، شیطان نے اکسایا، وسوسہ پیدا کیتا، بس اے نماز بچ نا میں پوری نظر بھی ہے اٹھا کے نہیں ویکھا، بس اے کن اکھیاں نال، اپنی کن اکھیاں نال ذرا جی اکھ ٹیڑی کر کے ادھر ویکھا کہ اتھوں کوئی بندہ گزرا ہے، لیکن یا رسول اللہ بھائی اسی وقت جویں میں ہوش وچ آ گیا کہ ارے او ظالم کی پیا کرنا ہے، تو تا اللہ دی عبادت پہ کرنا ہے، پھر تیرا دھیان لوگوں دی طرف جا رہا ہے کہ سامنے کوئی عورت گزر گئی ہے، یا عیسیٰ بھائی اتھے میں نے اس طرح کیتا کہ جو اکھ ایوں اللہ دی نافرمانی چٹھی نا، اپنی اکھ تے میں رکھا انگوٹھا، اے زور نال دبا کے نا اسی نماز دی حالت وچ میں انگوٹھا دبا کے تے اپنی اکھ دا ڈیلا کٹ دیتا کہ جو اکھ رب تعالیٰ دی نافرمان ہوئے وہ میرے جسم دا حصہ نہیں ہو سکنی، وہ میرے جسم دا حصہ نہیں ہو سکنی۔ حضرت زیوکار حضرت عیسیٰ کلیم اللہ اپنے نال تمام حواریاں نو لے کے بارش دی دعا واسطے آئے سن، اور تمام شخص اپنے اپنے گھراں نو چلے گئے، ایک شخص باقی رہ گیا، وہ بھی ایسا کہ جو اللہ دے رب العزت دے حضور جس نے ایسی توبہ کی ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پورا ماجرا سن کے آپ نے فرمایا اے اللہ دے نیک بندیا، میں اللہ دا نبی عیسیٰ روح اللہ ماں، اللہ نے مینوں بڑی شانہ عطا فرمائی، لیکن ہن تو دعا کر میں آمین آکساں، ہن تو دعا کر سیں تے میں آمین آکساں، پہلے تو میں دعا کرے ہاں تو آمین آکھے ہاں، لیکن اللہ رب العزت تو بڑا پسند ہے، اللہ دا بڑا
پسندیدہ بندہ ہے کہ اللہ نے تدا ایسی توبہ عطا فرمائی. دعا کرو کہ اللہ رب العزت اساں بھی توبہ نصوح عطا فرمائے. وما علینا الا